زندگی جہتے تسلسل کا نام ہے، جہاں ہمت ہار گئے وہاں زندگی ہار گئے۔ جب تک ناکامی کو دل سے تسلیم نہ کر لیا جائے، دنیا کی کوئی طاقت، کوئی مشکل، کوئی مصیبت ہرا نہیں سکتی۔ یاد رکھیے، کامیابی جسمانی ساخت سے ہرگز مشروط نہیں۔ کامیابی کے لیے ذہنی اور فکری صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ غیر متزلزل یقین، پختہ ارادہ اور آگے بڑھنے کی صلاحیت اور خواہش بہت ضروری ہے۔ منزل کو پانا ہے تو ہر مشکل مصیبت کا ڈٹ کر مقابلہ کیجئے۔ گرے ہیں تو سنبھلیے، پھر گرے ہیں تو پھر سنبھلیے۔ بار بار گرنا آپ کی طاقت پر تو اثر انداز ہو سکتا ہے، مگر ہر بار کا سنبھلنا پہلے سے زیادہ ہمت دیتا ہے، کیونکہ ہمت طاقت سے زیادہ کام کرتی ہے۔